لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا طبيبنا وطبيب قلوبنا شفيعنا وشفاء صدورنا مطلوبنا مصحوبنا وموجودنا وأعلى عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا آمنت بالله صدق الله العلي العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين انتہائی واجب الاحترام سامع نزیت شام بزرگو دوستو عزیزو سب سے پہلے دعا ہے دور و نزدیک سے آپ جتنے اہل محبت اس بزم محبت میں تشریف فرما ہوئے رب ذوالجلال آپ سب کو قدم قدم پہ کروڑوں برکتیں عطا فرمائے حضرات علماء ذی احتشام اللہ تعالیٰ ان علماء کی زندگیوں میں خیر و برکت نصیب فرمائے بالخصوص مجاہد آل سنت پیکر اخلاص و محبت حضرت علامہ مولانا قاری طاہر اقبال چشتی صاحب صدر سنی تحریک ضلع راولپنڈی
उम्मीदवार कौमी असम्बली N54 और हमारे सुन्नी तहरीक के PP13 के उम्मीदवार जनाब चौधरी कामरान खुशबंदी साहिब, रब्बे जुलजलाल हम सब का यहाँ मिल बैठना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। मेरे मोहतरम भाई, मेरे दोस्त जनाब मोहम्मद शराफत अली साहिब और मेरे मोहतरम बुजुर्ग जनाब हाजी नज़ीर साहिब, इनके मुआविनीन रफ़क़ा, अल्लाह सबको खैर बरकत नसीब फरमाए। हमारे भाई शराफत साहिब माशाल्लाह हर साल की तरह इस साल भी अपने करीम रऊफुर रहीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बज़्म इन्होंने सजाई है। रब्बे ज़ुलजलाल इनके ईमान में, माल में, जान में, औलाद में, इज्जत में, रिस्क में खैर बरकत नसीब फरमाए। चूँकि वक्त बहुत ज़्यादा गुजर चुका है, 11 बजे तकरीबन टाइम था मेरा ख़्याल है, 12 बज रहे हैं तो गर्मी भी है। इस गर्मी में आप हजरात का बैठना यकीनन ये मोहब्बत रसूल की अलामत है। अल्लाह ताला आपके इश्क रिसालत में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। मैं बिला तमहीद अपने मौजू की तरफ आऊँगा। जो आयत पाक आप हजरात की खिदमत में तिलावत करने का शर्फ हासिल किया, उससे पहले मैं दो आयात मजीद जो है वो ऐड करूँगा। बड़ी मारूफ आयत पाक जो हर मुसलमान को तकरीबन आती है, कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत सूरतुल कौसर की पहली आयत, इन्ना आतैना कल कौसर। महबूब, हमने आपको बहुत सी खूबियां अता फरमाई। कौसर से मुराद उलमाए रब्बानीयीन ने बहुत सी चीज़ें ली, उसमें नबुव्वत और रिसालत भी है, उसमें ख़त्म नबुव्वत भी है, उसमें करीम रऊफुर रहीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आदाए दीन पर ग़लबा भी है, उसमें कसरत उम्मत मुस्तफ़ा भी है। करीम रऊफुर रहीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमाल इल्मी, कमाल अमली, जमी खसाइस, फजाइल, महामिद, महासिन करीम रऊफुर रहीम नबी के, उन सब को उलमा ने कौसर में बयान फरमाया है। मुख्तलिफ उलमा के अकवाल हैं, लेकिन इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह ने कौसर का मफहूम बड़े मुख्तसर अंदाज में बयान फरमाया और एक जुमले में ऐसी बात कर दी जैसे कि पूरा समंदर कुएं में बंद कर दिया जाता है। इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह तमाम उलमाए रब्बानीयीन के अखवाल को जमा करके उनको तत्बीक देते हुए इरशाद फरमाते हैं कि कौसर से मुराद हर फर्द मौजूदात, हर फर्द मुमकिनात का अल्लाह ने अपने नबी को मुख्तार बनाया है। जो फर्द मौजूद है
فرد سے مراد صرف انسان نہیں، کوئی بھی شے، اور میں جو چیز بھی وجود رکھتی ہے، جو شے موجود ہے یا ممکن الوجود ہے، ابھی جس کو وجود عطا نہیں فرمایا گیا، اللہ تعالیٰ نے جو شے موجود ہے اس کا بھی مالک و مختار اپنے محبوب کو بنایا، اور جو ممکن الوجود ہے اس کا بھی مالک و مختار اللہ نے اپنے محبوب کو بنایا. یہ جو ہم کہتے ہیں نا مختار کل، مختار کل، تو کل کا جو اطلاق ہے یہ مخلوق پہ آتا ہے، خدا کی ذات و صفات اس سے مستثنی ہے، خدا کی ذات و صفات قابل ہبہ نہیں ہے، اللہ کی ذات و صفات کو چھوڑ کے کائنات کے ذرے ذرے کا مالک و مختار اللہ نے اپنے محبوب کو بنایا. انا اعطینا کل کوثر، کوثر میں جو کچھ بھی آتا ہے، چاہے وہ میرے کریم رؤوف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جمیع خصائص و فضائل ہوں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بے حد و بے حساب کمالات ہوں، معجزات ہوں، حضور کا اختیار ہو، نور و انوار کی گفتگو ہو، بے مثل حیات کی بحث ہو، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تقسیم کی بات ہو، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کی بات ہو، حضور کے عمل کی بات ہو، قول کی بات ہو، فعل کی بات ہو، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کی بات ہو، آل کی بات ہو، اصحاب کی بات ہو، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب اشیاء ہوں، اشخاص ہوں، جو چیز بھی وجود رکھتی ہے وہ میرے کریم رؤوف الرحیم نبی کے ملک ہے، حضور کے اختیار میں. انا اعطیناک الکوثر، محبوب کائنات کا کوئی ایسا ذرہ نہیں جو ہم نے آپ کو عطا نہیں فرمایا، کائنات کی کوئی ایسی خوبی نہیں جو ہم نے آپ کو عطا نہیں فرمائی، کائنات کا کوئی ایسا علم نہیں جو ہم نے آپ کو عطا نہ فرمایا ہو. انا اعطیناک الکوثر. اب اگلی بات، سورہ والضحا کی سیکنڈ لاسٹ آیت پاک، فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، محبوب جو سائل تیری بارگاہ میں آئے، فلا تنہر، اسے جھڑکنا نہیں ہے، جو سائل تیرے پاس آئے، جو سوال لے کے آئے، خالی نہ جائے. اب ذرا نوجوان توجہ کریں، گرمی واقعتاً مجھے بھی بڑی شدید لگ رہی ہے، اور اس بات کا بھی احساس ہے کہ آپ تین گھنٹوں سے اس گرمی میں بیٹھے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ مختصر گفتگو کروں گا تاکہ آپ بوجھ محسوس نہ کریں. سامعین عزیز، شام وام سائل فلا تنہر، نوجوان توجہ کریں، اللہ فرماتا ہے محبوب جو سائل تیرے پاس آئے، فلا تنہر، خالی نہ جائے، اسے جھڑکنا نہیں ہے، خالی نہیں لوٹانا. اب سائل اتنا سادہ لفظ ہے کہ ہر نوجوان کو سمجھ آ رہا ہے، تو وام سائل فلا، سورہ والضحا کی سیکنڈ لاسٹ آئے، وام سائل فلا تنہر، محبوب جو سائل آئے. تو بھائی ایک بات تو قرآن سے ثابت ہو گئی کہ ہر سائل کو در رسالت کا سوالی خود رب بنا رہا ہے، ہر سائل کو در رسالت کا سوالی کون بنا رہا ہے؟ اللہ. اب جناب والا اگر کوئی شاعر کہہ دے بھر دو جھولی میری یا محمد، تو ایک جاہل یا متعصب آدمی یہ فتویٰ جڑ دیتا ہے کہ دیکھیں جی کتنا بڑا شرک ہے، بھر دو جھولی میری یا محمد. میں نے کہا جھولیاں پھیلانے کا اور دامن طلب در رسالت میں پھیلانے کا خود رب راستہ بتا رہا ہے. وَأَمَّا السَّائِلَ، کتنے سادہ لفظ ہیں، آپ کو سمجھ آ رہی ہے نا، یہ ہر سائل کو در رسالت کون دکھا رہا ہے؟ اب یہ بھی تعین نہیں فرمایا محبوب فلاں سائل فلاں سوال لے کے آئے تو دے دینا، لیکن فلاں کا اختیار نہیں ہے، اس کا بھی تعین رب نے نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا کوئی بھی سائل، سائل کسی قسم کا بھی ہو، سوال کچھ بھی کر لے، محبوب تیری بارگاہ سے خالی کوئی نہ جائے. اب آئیے وہ آیت جو میں نے دوران خطبہ پڑھی ہے، 28 پارہ سورت الحشر کی آیت نمبر 7، نوجوان نوٹ کر لیں
اور بڑے سیدھے سیدھے لفظ ہیں، وما آتاکم الرسول فخذو، 28واں پارہ سورۃ الحشر آیت نمبر 7، وما آتاکم الرسول، فرمایا میرا نبی جو عطا فرمائے فخذو، وہ لو. اب فخذو پہ تو میں بعد میں بحث کرتا ہوں نا، وما آتاکم الرسول، فرمایا میرا نبی جو عطا فرمائے، تو بھائی میرے اگر مسلمان ہو، گناہگار ہو سکتا ہے، بدکار ہو سکتا ہے، بد اعمال ہو سکتا ہے، بد کردار ہو سکتا ہے، بد افعال ہو سکتا ہے، بھائی جو کچھ کہنا چاہتے ہو کہہ لو، گناہگار ہو سکتا ہے، پر مصطفیٰ کریم کا غدار نہیں ہو سکتا. تو بھائی اتنے سیدھے سیدھے لفظ کوئی غدار ہی ٹھکرا سکتا ہے، وفادار نہیں ٹھکرا سکتا. وما آتاکم الرسول، سورۃ الحشر آیت نمبر 7، فرمایا میرا نبی جو دے فخذو، وہ لو. تو ایک بات تو قرآن سے ثابت ہو گئی کہ نبی عطا فرما سکتا ہے، نبی دے سکتا ہے، دینے کا اختیار رب نے دے رکھا ہے. اگر نبی نہ دے سکتا اور نبی کے اختیار میں کچھ نہ ہوتا، نبی بے اختیار ہوتا، رب کبھی نہ فرمایا، فرماتا وما آتاکم الرسول، میرا نبی جو دے. وما آتاکم الرسول، یہاں ما مائے موصولہ ہے، یہاں زمانے کی قید نہیں، کسی نعمت کا تعین نہیں. میرا نبی سب کچھ دے سکتا ہے، تو جو کچھ دے وہ لو، وہ لو، فخذو وہ لو. کسی نے ترجمہ کر دیا لے لو، میں نے کہا لے لو میں تو مرضی ہوتی ہے بھائی، مرضی ہے تو لے لو، نہیں تو رہنے دو. نہ لے لو نہیں، لو. فخذو یہ امر ہے، اور مطلق امر وجوب کے لیے ہوتا ہے. فرمایا اب تمہارا اختیار نہیں، اگر کلمہ میرے نبی کا پڑا ہے اب اختیار میرے نبی کا چلے گا. میں جو نبی دے، یار سورۃ الحشر کی آیت نمبر 7 سن کے بھی اگر کسی میرے دوست کو کوئی ایسی سنگت مل گئی ہے، کوئی ایسی دوستی مل گئی ہے، کوئی ایسی رشتہ داری مل گئی ہے، کوئی ایسا تعلق مل گیا ہے جس کی وجہ سے رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس کا دل ڈاماڈول ہے، یا حضور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سننے میں دل بوجھل ہوتا ہے، یا چہرے کا جغرافیہ بدل گیا ہے، تو بھائی میرے میں دست بستہ عرض کروں گا، خدا کے لیے سورۃ الحشر کی آیت نمبر 7 پڑھ لو، یہ تمہیں ماننا پڑے گا کہ نبی عطا فرما سکتا ہے، اور عطا وہی فرماتا ہے جس کا اختیار ہو، جو با اختیار ہو. اور پھر مرضی ہماری بھی نہیں، فخذو وہ لو، جو دے وہ لو. بظاہر وہ چیز زیادہ نفع بخش نہ ہو لیکن نبی دے رہا ہے، لو. حضرت عکاشہ جنگ بدر تلوار ٹوٹ گئی، حضور کی بارگاہ میں، یا رسول اللہ تلوار ٹوٹ گئی ہے، میرے نبی نے یہ نہیں فرمایا کہ میں یہاں تلواریں لے کے تو نہیں بیٹھا، میں نے کچھ تلواروں کی شاپ تو نہیں کھولی ہوئی، اچھا چلو بیٹھ جاؤ میں کسی سے منگوا کے دیتا ہوں، نہیں. ہائے ہائے میرے نبی. سامعین عزیز شام، اب دیکھنا ہے کہ موسمی گرمی غالب ہے یا اس کے رسالت کی گرمی غالب ہے، یہ ابھی ابھی آگے پتہ چلے گا، یہ آگے پتہ چلے گا، ابھی آپ کی سبحان اللہ سے پتہ چل جائے گا کہ اس کے رسول کی گرمی غالب ہے. توجہ کرنا، حضرت عکاشہ، یا رسول اللہ تلوار ٹوٹ گئی، میرے نبی نے فرمایا تلوار میں کدھر سے لوں، میرے پاس تو نہیں ہے نا. حضور کے سامنے لکڑی پڑی ہوئی ہے، خشک چھڑی پڑی ہے، فرمایا لو. لو. حضرت عکاشہ صحابی تھے، وہابی نہیں تھے، یہ نہیں کہا کہ لکڑی، یا رسول اللہ آگے تو بالے چل رہے ہیں، آگے تیر چل رہے ہیں، آگے نیزے چل رہے ہیں، تلواریں چل رہی ہیں، یہ خشک لکڑی کیا کرے گی؟ عکاشہ جانتے تھے کہ در رسالت کی یہ خشک لکڑی بھی ہزار تلواروں پہ بھاری ہے. فخذو
گرمی غالب ہے عشق رسالت کی، فخذو لو اکاشا نے، حضرت اکاشا نے کوئی تجسس نہیں کیا، کوئی تردد نہیں کیا، فوراً خوش کلکڑی پہ ہاتھ رکھا۔ جو ہی اکاشا نے حضور کے ہاتھ سے وہ خشک لکڑی لی، وہ چمکتی ہوئی تلوار بن گئی۔ فرمایا میرے نبی جو دے، میرے نبی جو دے وہ لو، تم لینے کے پابند ہو۔ اب آئیے، یہ تو ہے وما آتاکم الرسول، میرے نبی جو دے، اب آئیے فخذو وہ لو، کیا میرے نبی نے جو دیا وہ ہم نے لیا؟ کیا میرے نبی نے جو دیا وہ ہم نے لیا؟ شاید بحث کچھ آپ کی طبع نازک پہ گراں گزرے، آپ کی طبیعت کے معارض و مخالف گفتگو ہو، لیکن بڑی سنجیدگی سے غلام رسول بن کے سننی ہے۔ قرآن کہتا ہے سورۃ الحشر ہے، آیت نمبر 7 ہے، اللہ فرماتا ہے میرے نبی جو دے، ماشاءاللہ آپ کو ترجمہ آ گیا، میرا نبی جو دے وہ فخذو وہ لو۔ سنیو، میں دوسروں کی بات نہیں کرتا، کیا میرے نبی نے جو دیا وہ ہم نے لیا؟ بھائی دینے میں صرف روٹی پانی تو نہیں ہوتا نا، حضور نے بہت کچھ دیا، میرے نبی نے دریا بہا دیے۔ میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیئے۔ فخذو، فرمایا میرے نبی جو دے وہ لو، میرے نبی نے کیا کچھ دیا اور ہم نے کیا لیا نہیں لیا؟ کیا میرے نبی نے ہمیں پانچ وقت کی نماز دی یا نہیں؟ ہم نے لی۔ فخذو، قرآن کو اتر لو، میرے نبی نے دی نماز اور فرمایا بھی من حافظ علیہا کانت لہو نورم و برہانم و نجات یوم القیامہ، فرمایا جو نماز کی حفاظت کرتا ہے، یہ نماز اس کے لیے نور ایمان بھی ہے، دلیل اسلام بھی ہے، پروانہ نجات بھی ہے۔ ومن لم يحافظ علیہا لم یکن لہ نورم ولا برہان ولا نجات، اور جو نماز کی حفاظت نہیں کرتا وہ نور ایمان سے بھی محروم ہے، فیض اسلام سے بھی محروم ہے، وہ پروانہ نجات سے بھی محروم ہے، اور ایسے شخص کا انجام کیا ہوگا؟ فرمایا ایسے شخص کا حشر جو ہے وہ حامان، قارون، فرعون، امی بن خلف کے ساتھ ہوگا۔ تو نماز میرے نبی نے عطا فرمائی، تو بحثیت غلام ہم پابند ہیں کہ جو نبی دے لو۔ تو آج کے بعد یہ تحیہ کرو کہ کچھ بھی ہو جائے ہم نبی کے در کی یہ خیرات لیں گے انشاءاللہ۔ میرے نبی نے اور کیا دیا؟ اس پہ طبیعت بوجھل نہیں کر رہی، میرا منصب ہے اس لیے میں بات بیان کر رہا ہوں۔ کیا میرے نبی نے داڑھی شریف دی یا نہیں؟ میں اس بحث میں نہیں جا رہا کہ داڑھی رکھنا فرض ہے، واجب ہے، سنت ہے، اس کی شریعی ڈیفینیشن کیا ہے یا ہم اس کو کس طرح ڈیفائن کرتے ہیں، یہ ایک الگ بحث ہے۔ میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں نبی پاک کے غلام سے کہ کیا میرے نبی نے ہمیشہ داڑھی رکھی یا نہیں، اور ہمیشہ غلاموں کو رکھنے کا حکم دیا یا نہیں؟ جی کس کس کا عقیدہ ہے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے؟ سبھی کا عقیدہ ہے؟ ذرا یہی ہاتھ چہرے پہ پھیرو، کوئی ہاتھ میں کوئی چیز آئی ہے؟ جن کی آئی ہے خوش نصیب ہیں، جن کے ہاتھ کچھ نہیں آیا ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آیا۔
بھائی میرے کریم نبی نے ہمیشہ داڑھی رکھی اور ہمیشہ رکھنے کا حکم دیا. تاریخ الخمیس میں پڑھ کے میں حیران ہو گیا, مجوسی آ کے پجاری خدا کو نہیں مانتے, حضور کی بارگاہ میں بڑی بڑی مونچھیں رکھی ہوئی, داڑھی صاف. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ پھیر لیا, صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ مجوسی ہیں, آ کے پجاری ہیں, خدا کو مانتے ہیں. فرمایا نا میرے رب نے مجھے داڑھی رکھنے کا حکم دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے رب نے مجھے داڑھی رکھنے کا حکم دیا, اور میرے کریم رؤوف الرحیم نبی نے فرمایا داڑھی اللہ نے مرد کے چہرے کا زیور بنایا ہے. مرد کے چہرے کا زیور بنایا. سامنے زیت شام, یہ آپ کو کس نے کہا کہ داڑھی رکاوٹ ہوتی ہے؟ کوئی سمجھ بیٹھا ہے کہ شادی کے لیے رکاوٹ ہوتی ہے, کوئی سمجھ بیٹھا ہے نوکری کے لیے رکاوٹ ہوتی ہے, کوئی سمجھ بیٹھا ہے کہ باہر جانے کے لیے رکاوٹ ہوتی ہے؟ یہ ساری غلط فہمی ہے. حضور کی سنت سمجھ کے رکھو, انشاءاللہ برکت ہی برکت, سارے راستے ہموار ہو جائیں. وگر نہ کچھ سوچیے, مجوسی آگ کا پجاری ہے, میرے نبی نے ان سے چہرہ پھیر لیا تو موت کا کوئی پتہ ہے؟ یہاں سے اٹھے نہ اٹھے, جی صبح جناب والا جنازہ اٹھے قبر میں دفنا دیا جائے, میرے نبی کی زیارت ہو, اگر آقا کریم نے وہاں چہرہ پھیر لیا کون پرسان حال ہوگا؟ کون ہمیں بچائے گا؟ کون سنبھالے گا؟ ادھر سے تو ہم کہتے ہیں نبی عطا فرماتے ہیں, لیکن بھائی عطا کا عقیدہ بھی ہونا چاہیے نا, اس کو ثابت کرو, نبی کے غلام بن کے ثابت کرو. اور میں دیکھنا چاہتا ہوں کتنے میرے نبی کے غلام ہیں, کتنے حضور کے سچے عاشق ہیں جو صرف اپنے نبی کو راضی کرنے کے لیے, صرف اپنے رسول کو خوش کرنے کے لیے, اپنے نبی کی سنت چہرے پہ سجانے کے لیے آج کھڑا ہوتا ہے, جو صرف اپنے نبی کو خوش کرنے کے لیے اپنے چہرے پہ حضور کی سنت سجاتا ہے. ذرا کھڑا ہو جائے, دنیا داری کو نہیں. سبحان اللہ, زندہ باد. حضور کے کتنے غلام ہیں, زندہ باد. اللہ تعالیٰ برکتیں نصیب فرمائے آپ کو. تو سامعین عزیز, شام میرے نبی کے در کی خیرات ہے, لو. اچھا اب دوسری طرف تصویر کا دوسرا رخ, ایک مولوی آتا ہے رستے میں, کہتا ہے نبی کیا عطا فرما سکتے ہیں؟ مولوی کو چہرے پہ ہاتھ پھیر, چہرے میں جناب والا ہاتھ میں داڑھی آئے گی, اسے کہو بتا داڑھی رب نے تو رکھی نہیں ہے, رکھی مصطفیٰ نے ہے. خدا نے تو داڑھی رکھی نہیں ہے, رکھی ہی مصطفیٰ نے, اور رکھنے کا حکم بھی ہمیشہ حضور نے دیا. تو مولوی کو, مولوی حیا کر داڑھی رکھ کے کہتے ہیں نبی کیا عطا فرما سکتے ہیں, مولوی حیا کر کہتے ہیں نبی کے اختیار میں کیا یہ داڑھی شریف کس کے کہنے پہ رکھی ہے؟ وہی مولوی ممبر پہ بیٹھ کے کہے, نام لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے, مولوی ممبر پہ بیٹھے کہے نبی کیا عطا فرما سکتے ہیں, نبی کے اختیار میں کیا ہے؟ اس مولوی کو کہو مولوی یہ ممبر تیری ماں کے جہیز میں نہیں آیا, یہ رسول اللہ کے در کی خیرات ہے. حیا کر ممبر رسول کی ساری زندگی کمائی کھاتا ہے, اسی ممبر کی مولوی کمائی کھا کے کہے نبی کیا عطا فرما سکتے, نبی کے اختیار میں کیا ہے؟ اسے پوچھے مولانا جس کی کمائی کھا رہے ہیں یہ کدھر سے آیا ہے؟ مصلی رسول, یار مشرف جیسا ڈکٹیٹر گزرا, کسی کو ہاتھ چومتے دیکھا اس کا؟ یہ نواز شریف, یہ پیوس پارٹی, یہ عمران خان, کبھی ہاتھ کسی کو چومتے دیکھا کسی کو؟ لیکن یہاں جناب والا ہمارا امام مسجد ہو, جی علامہ قاری طاہر اقبال چشتی صاحب ہیں, علامہ بشیر نقشبندی صاحب ہیں, دوسرے تیسرے جتنے حضرات علماء بیٹھے ہیں, یار ان کے چہرے آپ سے زیادہ خوبصورت ہیں, ان کی معیشت آپ سے زیادہ مستحکم ہے, ان کے ہاتھ کیوں چومتے ہو؟ اس لیے کہ مصلی رسول پہ کھڑا ہے, ممبر رسول پہ بیٹھا ہے. یہ میرے نبی کے در کی عطا نہیں, کوئی بات سمجھ آئیے کہ نہیں آئی؟ جو کچھ میرے نبی نے دیا وہ ہم لینے کے, بولو بولو لینے کے پابند ہیں. اللہ اکبر, میرے کریم نبی کی اولاد, یہ حضور کی عطا ہے یا نہیں ہے؟ تو ان کی عزت و تکریم ہمارا فرض ہے یا نہیں ہے؟ میرے نبی کے اصحاب, یہ میرے نبی کے در کی عطا ہے یا نہیں ہے؟ آج میں اس لیے زور دے رہا ہوں نوجوانوں, آج ایک وہ طبقہ ہے جس نے صحابہ کو آسمان میں بٹھایا, آل بیت غائب کر دیے, ایک وہ طبقہ ہے جس نے جناب والا اہل بیت کو آسمان میں بٹھایا, صحابہ غائب کر دیے,
ایک بات دل کی تختی پہ لکھ لو کہ جو صحابہ کا ذکر کر کے خوش ہو اور اہل بیت کا ذکر سن کے طبیعت میں بوجھ محسوس کرے وہ بھی اندر سے کافر ہے، اور جو اہل بیت کا ذکر کر کے خوش ہو اور صحابہ کی بات سن کے طبیعت بوجھل کرے وہ بھی اندر سے کافر ہے۔ سچا مومن وہ ہے، صحابہ کی بات ہے تب بھی چہرے پہ مسکراہٹ ہو، اہل بیت کی بات ہے تب بھی چہرے پہ مسکراہٹ ہو۔ ہم افراط و تفرید کے شکار نہیں ہوتے، ہم نبی پاک کی ہر نسبت کا حیا کرنے والے ہیں اور حضور کی ہر نسبت کا احترام کرنے والے ہیں، ہم تفریق نہیں کرنے والے۔ یہاں تو دیواریں لوگوں نے کالی کر دی ہیں، ایک کہتا ہے میں نوکر صحابہ دا، میں نوکر امی عائشہ دا، دوجا کہندا جانے یا علی، ایک صحابہ کو لے کے بیٹھ گیا آل بیت غیب، ایک آل بیت کو لے کے صحابہ غیب۔ لیکن آل سنت کا عقیدہ سب سے پیار کرو۔ وہ کسی محبت والے نے بڑی خوبصورت بات کی، سنا دوں۔ قرآن میں بیان پروردگار ہے، قرآن میں بیان پروردگار ہے، میرے نبی پہ سارا دار و مدار ہے۔ جن کا عقیدہ وہ بولے میرے نبی پہ سارا دار و مدار۔ بھائی باہر والوں کا بھی یہی عقیدہ ہے، سارے بولے میرے نبی پہ سارا، میرے نبی پہ سارا دارو مانا، تیری صحابیوں کو طاہر تیرا گھرانا دل کا قرار ہے، تیری وجہ سے مانا تیری صحابیوں کو طاہر تیرا گھرانا دل کا قرار ہے، میرے نبی پہ سارا مولا علی کے صدیق صدیق پر میں قربان، مولا علی کے صدیق صدیق پر میں قربان، اک لاڈلا ہے تیرا اک یار غار ہے، اک لاڈلا ہے تیرا اک یار غار ہے، میرے نبی پہ سارا بھائی مل کے پڑھنے، میرے نبی پہ سارا دار کوئی چار کا ہے دشمن، کوئی پنج کا ہے منکر، کوئی چار کا ہے دشمن، کوئی پنج کا ہے منکر، سب کا ادب کرے جو مدنی کا یار ہے، سب کا ادب کرے جو مدنی کا یار ہے، میرے نبی پہ سارا نعرہ حیدری پر ایمان ہے ہمارا، نعرہ حیدری پر ایمان ہے ہمارا، پہلے مگر پیارا حق چار یار ہے، پہلے مگر پیارا حق چار یار ہے، میرے نبی پہ سارا دار۔ تیری فاطمہ ہے بیٹی، تیری عائشہ ہے زوجہ، اک تیرے تن کا ٹکڑا اک رازدار ہے، میرے نبی پہ سارا
میرے نبی کے در سے جو خیرات ملتی ہے وہ ہم لینے کے پابند ہیں. اور میرے نبی نے جو کچھ دیا کیا اس میں علماء ہیں کہ نہیں؟ حضور نے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء. حضور فرمایا کہ نہیں؟ فرمایا نبی میرے وارث ہیں. حضور کی اولاد کی عزت کرو کیوں؟ نبی کی اولاد ہے. حضور کے اصحاب کی عزت کرو کیوں؟ میرے نبی کے صحابی ہیں. علماء کی عزت کرو کیوں؟ میرے نبی کے وارث ہیں. اگر کسی عالم دین کا کوئی استقبال کرتا ہے تو میرے نبی نے فرمایا قد استقبلنی. جو علماء حق کا استقبال کرتا ہے میرے نبی نے فرمایا وہ میرا استقبال کرتا ہے. من زار العلماء فقد زارنی. میرے نبی نے فرمایا جس نے عالم دین کی زیارت کی اس نے مجھ محمد الرسول اللہ کی زیارت. من جلس العلماء فقد جلسنی. فرمایا جو کسی عالم دین کی مجلس میں بیٹھ گیا وہ یوں سمجھے وہ محمد الرسول اللہ کی مجلس میں بیٹھ. من صلی خلف عالم تقی کانما صلی خلف نبی. میرے نبی نے فرمایا جو کسی متقی عالم کے پیچھے نماز پڑھتا ہے وہ سمجھے اس نے رسول اللہ کے پیچھے نماز. بلکہ اب ترغیب و ترہیم میں حدیث پڑھ کے حیران ہو گیا. میرے نبی نے فرمایا ان اہل الجنت لیحتاجون الی العلماء فی الجنۃ. فرمایا لوگ جنت کے اندر بھی علماء کے محتاج ہوں گے. جب جمعے کے دن اللہ تعالیٰ اپنا دیدار کروائے گا نا تو فرمائے گا جنتی اسے کوئی اور طلب. فیلتفتون الی العلماء. تو جنتی علماء کی طرف ملتفت ہوں گے. علماء کی طرف توجہ کریں گے کہ اور رب سے کیا مانگنا ہے. ہم یحتاجون الیہم فی الجنت کما یحتاجون الیہم فی الدنیا. فرمایا جس طرح تم دنیا میں علماء کے محتاج ہو جنت کے اندر بھی علماء کے محتاج ہو. بلکہ جب قیامت کے دن حضرت ابو موسیٰ عشری رضی اللہ عنہ راوی ہیں جب قیامت کے دن عابدین شب زندہ دار لوگ عابد اللہ کی عبادت کرنے والے ان کو اور علماء کو بلایا جائے گا. اللہ عابدین کو کہے گا تم جنت میں چلے جاؤ اور علماء کو کہے گا ٹھہر جاؤ. فیقال للعالم کف. علماء کو کہا جائے ٹھہر جاؤ. علماء اس وقت خوف زدہ ہو جائیں گے کہ پتہ نہیں ہمارے ساتھ کوئی لمبا سلسلہ ہے لمبا چوڑا حساب کتاب. اللہ فرمائے گا خطا تشفع من الناس. اکیلے جنت نہ چاہو جو دنیا میں تمہارے ساتھ تعاون کرتا تھا محبت کرتا تھا ارادت رکھتا تھا اس کو بھی جنت میں ذات لے کے جاؤ. آؤ جناب والا سبحان اللہ. دسواں پارہ سورہ توبہ آیت نمبر 58 اللہ کا قرآن میں رب ارشاد فرماتا ہے وَمِنْهُمْ مَنْ يَلْمِزُكَ فِي اگر کچھ عطا فرما دیں تو راضی ہو جاتے ہیں اگر نہ
دیں تو منہ چڑھا لیتے ہیں. جملہ سننا کر دل کو لگے تو تیرے والی سبحان اللہ کے مانا کروں گا. اللہ فرماتا میرے نبی دیر بھی تو راضی ہیں, نہ دے تو منہ چڑھا لیتے ہیں. جن کو کل بھی مل رہا تھا آج بھی مل رہا ہے, وہ کل دسواں پارا آیت نمبر 59 کا پہلا جملہ منافق کی نشانی خود میرا رب بیان کرتا ہے. وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. اے میرے کریم رؤوف الرحیم نبی, کتنی اچھی بات ہوتی کہ منافق اس پہ راضی ہو جاتا جو کچھ اسے اللہ نے عطا فرمایا, جو کچھ میرے رسول آپ نے عطا فرمایا. اور مومن کی نشانی کیا ہے؟ یہی سورہ توبہ دسواں پارہ آیت نمبر 59 کا آخری جملہ, سَيُؤْتِينَ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُ. مومن کہتا ہے ان قریب ہمیں اللہ بھی عطا فرمائے گا, اللہ کا رسول بھی عطا فرمائے گا. میں ایک عقیدے کی بات بھی کرتا چلوں, کبھی سٹکر دیکھا لکھا ہوتا ہے میرے لیے اللہ کافی ہے, سٹکر دیکھا میرے لیے اللہ کافی ہے. بھائی کدھر ہے جی قرآن میں حسبن اللہ؟ میں کہا جی بالکل ہے, تو آپ مانتے کیوں نہیں؟ میں نے کہا تمہاری بددیانتی ہے, خیانت ہے. کہا جی کیسے؟ میں نے کہا یہی دسواں پارہ ہے, سورہ توبہ ہے, آیت نمبر 59 ہے. پوری آیت کیا ہے؟ وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمْ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ سَيُؤْتِينَا اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُهُ. 2:30 ایک آیت. بددیانتی کیا ہے؟ قرآن کے ساتھ خیانت کیا ہے؟ کہ اوپر والی پوری سطر چھوڑ دی وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمْ اللَّهُ وَرَسُولُهُ, نیچے والی پوری سطر چھوڑ دی سَيُؤْتِينَا اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُهُ, بیچ سے نکال دی حَسْبُنَا اللَّهُ اور سٹکر لگا دی میرے لیے اللہ کافی ہے. یہ قرآن کے ساتھ بھی غداری ہے یا نہیں؟ کہا جی قرآن میں تو حسبنا اللہ ہے. میں نے کہا جی ہاں ہے, تو پھر آپ مانتے کیوں نہیں؟ میں نے کہا جی میں اس لیے نہیں مانتا, حسبنا اللہ اللہ کافی, میرا عقیدہ قرآن کہتا ہے. لیکن تمہارا یہ سٹکر چھاپنا تمہاری بدنیتی پہ دلالت کرتا ہے. کیسے؟ میں نے کہا قرآن مجید میں جو قرآن مجید کا اسلوب ہے, انداز بیان ہے, وہ کیا ہے؟ وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ سَيُؤْتِينَا اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُهُ. فرمایا عطا کرنے سے پہلے بھی رسول ہے, عطا کرنے کے بعد بھی رسول ہے. میرے رسول کو بیچ میں رکھ کے کہو اللہ کافی ہے تو یہ بات ہم بھی ماننے کے لیے تیار ہیں. آئیے مزید آگے جناب, دسواں پارہ سورہ توبہ آیت نمبر 74 اللہ کا قرآن. وَمَا نَقَمُوا إِلَّا أَنْ أَغْنَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ مِنْ فَضْلِهِ. یہ دسواں پارہ ہے, سورہ توبہ ہے, آیت نمبر 74 ہے. میرا کریم رب فرماتا ہے اے میرے نبی, کیا منافق کو یہی بات بری لگی ہے کہ اسے اللہ نے غنی فرمایا, میرے رسول آپ نے غنی فرمایا؟ آئیے جنابی والا 22 پارہ سورہ احزاب آیت نمبر 37 میرا کریم رب خود ارشاد فرماتا ہے, اِذْ تَقُولُ لِلَّذِي انعم اللہ علیہ وانعمت علیہ. میرے محبوب جب آپ نے اپنے غلام زید سے کہا, کون سا زید؟ انعم اللہ, جس پہ اللہ نے بھی نام فرمایا, وانعمت علیہ, جس پہ آپ نے بھی نعمتوں کی بارش فرمائی ہے. اللہ نے میرے نبی کو اختیار دیا ہے یا نہیں دیا؟
آئیے کس کس چیز کا اختیار دیا، اور میرے نبی با اختیار نبی کیا کچھ ادا کر سکتے. آج نبی والا مسلم شریف کی حدیث، حضرت ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے کریم رؤوف الرحیم نبی کو وضو کروا رہے ہیں، دوران وضو میرے نبی نے فرمایا سل ربیعہ، ربیعہ مجھ سے مان. اب خود در رسالت کا سوالی، ربیعہ کو کون بنا رہا ہے؟ خود میرے نبی اپنے ربیعہ کو اپنے در کا سوالی بننے کے لیے کہہ رہے ہیں سل ربیعہ، ربیعہ مجھ سے مانگ. اب حضرت ربیعہ نے مانگا کیا؟ اسألک مرافقتک فی الجنہ. اے میرے کریم رؤوف الرحیم نبی، صرف جنت نہیں چاہیے، جنت بھی وہ چاہیے جس میں آپ تشریف فرما ہو. قال وغیر ذلك، فرمایا ربیعہ وہ تو مل چکی، کچھ اور بھی ماں؟ فقل تو ذاکا، بس یا رسول اللہ میرے لیے یہی کافی ہے. اب میں پوچھنا چاہتا ہوں، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نبی ما فوق الاسباب عطا نہیں کر سکتا، ما فوق الاسباب مدد نہیں کر سکتا، ما تحت الاسباب مدد کر سکتا ہے، تو یہ حدیث ان کے سامنے رکھیے کہ جنت ما فوق الاسباب ہے یا ما تحت الاسباب ہے؟ جنت ما فوق الاسباب ہے، جہاں اسباب ختم ہو جاتے ہیں وہاں سے میرے نبی کا اختیار شروع ہوتا ہے. میرے نبی نے جنت عطا فرمائی یا نہیں؟ جب انہوں نے کہا سالک مرافقت فی الجنہ، یا رسول اللہ جنت میں آپ کی رفاقت چاہیے، تو میرے نبی کہہ دیتے کہ مجھے کیا پتا ہے کل تم ایمان کے ساتھ دنیا سے جاؤ گے یا نہیں. حضور نے فرمایا، یا یہ بھی نہیں فرمایا، ربیعہ جنت کا مالک اللہ ہے، اس کا اختیار ہے، وہ جس کو جنت میں داخل ہونے دے، میں کون ہوں؟ تو میں تو اختیار ہوں. حضور نے فرمایا، حضور نے فقل تو کالا ابا غیر ذلک، کچھ اور بھی ماں؟ اس کا مطلب ہے جنت تو مل چکی. بھائی میرے شرافت بھائی مجھے کہیں کہ سیالوی صاحب فلان جگہ ایک کنال رکھوا ہے، میں آپ کے نام کرتا ہوں، میں پٹوار خانے میں چلا جاؤں، پٹواری کہوں کہ جناب والا ان کے فرد نکالیے، تو کہے گا جی کون سے شرافت صاحب، ان کا تو ایک مرلہ بھی نہیں ہے. تو جھوٹ ہوا یا نہیں؟ اگر وہ کہے جناب شرافت صاحب ایک کنال، ان کی تو ہزار کنال پڑی ہے، تو سچ ہوا یا نہیں؟ ان کی ملک اور اختیار تھا تبھی انہوں نے مجھے کہا. اگر میرے نبی کا اختیار نہ ہوتا، اور اختیار نہ ہونے کے باوجود حضور فرماتے ہیں جنت تو مل چکی، کچھ اور بھی مانگ، اگر اختیار نہیں تو یہ بنتا ہے جھوٹ، اگر اختیار ہے تو پھر ماننا پڑے گا کہ میرے نبی نے جنت عطا فرمائی ہے. جنت دی یا نہیں دی؟ تو جنت آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جنت کوئی ایسی چیز ہے جی؟ یہ نعت خانوں والی بات نہیں ہے جو ماشاءاللہ بڑے دھڑلے سے پڑھتے ہیں. جی بابا بلہ شاہ فرمایا، جڑی جنت تو مان کرے نو، اس جنت مول نہ ورسوں میں، کہ کتھے ورسوں؟ بھائی بلے شاہ، بھائی بلے شاہ کے پورے دیوان میں یہ شعر نہیں ہے، پتہ نہیں کون سا بلہ تھا جس نے یہ کہا ہے، لیکن یہ بھی بڑے جیدت لے رہی ہے. جڑی جنت تو مان کرے نو، اس جنت مول نہ ورسوں میں، کہ ورسوں کتھے؟ جب جنت نہیں ورنا تو کتھے ورسوں؟ خدا کے بندے جنت وہ نعمت ہے، نبیوں نے دعائیں کی ہیں. جی پڑھواؤ، میں پڑھ سکتا تو پڑھواؤ. نہیں نہیں پڑھو، پڑھواؤ نا، میں پڑھ دا اگے، میں نہ نہیں تو پڑھواؤ. ان پھر ان لکما دے کے چپ کیوں کر کے پڑھو نا کر، میں کہہ رہا ہوں پڑھو. نہیں نہیں میں تے آندے نہیں نا، میں ایک شعر پڑھ دا، میں جڑا آندے میں پڑھ دیتا، تو سب کو پڑھو، میں پڑھ دے جاسا. نماز دی گل نہیں ہے اتنے، نماز دا مسئلہ نہیں ہو رہا، مسئلہ ہو رہا ہے. تھانو بھلا بیٹھا، صرف مزے لینا واسطے چٹکلا دیتا نے. نورانی یار بڑے ترکھے فیصل گئے، ماشاء اللہ نورانی صاحب دا پتر ہے تو کلمہ تریجا بھی نہیں آندا. توجہ ہے بھائی، میری بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟
تو سامی نزیت شام جنت وہ ہے کہ صحابہ نے نبی سے مانگی، اور صرف جنت نہیں مرافقت کا فی الجنت، یا رسول اللہ جنت میں آپ کی رفاقت چاہیے. میرے نبی نے یہ نہیں فرمایا کہ نبیوں کی جنت اور ہوتی ہے امتیوں کی جنت، اور میرے نبی نے تو یہاں تک فرمایا کہ جو ادنا سا ادنا جنت کا مقام ہے نا، ادنا سا ادنا جنتی، وہ اعلی امتی کی جنت کو ایسے دیکھے گا جیسے تم زمین پہ کھڑے ہو کے ستاروں کو دیکھتے ہو، تو پھر نبی کی جنت کہاں ہوگی؟ لیکن میرے نبی کی سخاوت دیکھیے، فرمایا وہ تو مل چکی، تو جنت دی یا نہیں دی؟ تو پھر اسی لیے محبت والے نے بڑی خوبصورت بات کی، سنا دوں. مالک کونین ہیں گو پاس کچھ رکھتی نہیں، مالک کونین ہیں گو پاس کچھ رکھتی نہیں، دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں، دو جہاں کی جن کا قید ہے وہ بولے دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں، دو جہاں کی. آج نبی والا توجہ کرنا، بخاری شریف کی حدیث پڑھنے لگا ہوں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 5373 حدیثوں کی راوی، سب سے زیادہ میرے نبی سے حدیثیں روایت کرنے والے حضرت ابو ہریرہ ہیں، دوسرے نمبر پہ حضرت عبداللہ ابن عمر ہیں، تیسرے نمبر پہ اما عائشہ الصدیقہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 5373 حدیثوں کے راوی دربار رسالت میں حاضر ہوتے ہیں، عرض گزار ہوئے یا رسول اللہ انی اسمع منک حدیثا کثیرا انساہ. اے میرے کریم رؤوف الرحیم نبی، آپ سے بہت کچھ سنتا ہوں مگر بھول جاتا ہوں. میرے نبی نے یہ نہیں فرمایا ابو ہریرہ یہ حافظے کی کمی ہے، کسی حکیم کے پاس جا تو نسخہ لے کو کشتہ کھانا نہ. میرے نبی نے فرمایا اب ستر ردا کا، بخاری شریف پڑھ رہا ہوں، اب ستر ردا کا. میرے نبی نے فرمایا میرے سامنے چادر پھیلا دی، دامن طلب پھیلا دی، اب خالی جھولی حضور کے سامنے حافظہ لینے کے لیے پھیلانا کس کی سنت ہے؟ صحابہ کی سنت ہے. اور خود میرے نبی نے اپنے در کا سوال ہی بنایا حضرت ابو ہریرہ کو، کہا اب ستر ردا کا، ایس اے ابو ہریرہ میرے سامنے چادر پھیلا دی. فبسطتہ، ابو ہریرہ نے حضور کے سامنے چادر پھیلا دی. فغرف بیدیہ فیہ، دو مٹھیاں بھر کے میرے نبی نے چادر میں ڈالی. قال ادمہ، فرمایا چادر اٹھا کے سینے سے لگا لی. فضممتہ، حضرت ابو ہریرہ نے چادر سینے سے لگائی. ابو ہریرہ پھر کیا ہوا؟ فرمایا فما نسیت شیئا بعدو، فرمایا خدا کی قسم اس کے بعد میں نبی پاک کا ایک لفظ بھی نہیں بھولا. آج نبی والا حافظہ بھی غیر مری چیز ہے، نظر نہ آنے والی چیز ہے، اور فوق الاسباب نعمت ہے. اگر میرے نبی کو اختیار نہ ہوتا، میرے نبی کہہ دیتے حافظہ میں نہیں دے سکتا، نانا میرے کریم نبی نے خود اپنے غلام کو اپنے دربار میں چادر پھیلانے کا حکم دیا. اے ابو ہریرہ، جب ہاتھ اٹھے تھے کچھ چیز دکھائی دی یا نہیں؟ فرمایا جب ہاتھ اٹھے تب بھی خالی، جب پلٹے تب بھی خالی. اے ابو ہریرہ، پھر چادر میں کیا تھا جو سینے سے لگایا؟ کوئی ابو ہریرہ کبھی یہی عقیدہ ہے دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں، دو جہاں ان کے خالی. آج نبی والا بخاری شریف میرے کریم رؤوف الرحیم نبی نے فرمایا
اے میرے صحابہ تم میں سے کون ہے جو جناب والا ابو رافع یہودی کو قتل کرے جو میرا گستاخ ہے؟ حضرت عبداللہ بن عتیق کھڑے ہو گئے, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ کے اتحب ان اقتلا, اے میرے کریم رؤوف الرحیم نبی اگر آپ پسند فرمائیں تو میں آپ کے گستاخ کو واسطے جہنم کرتا ہوں. حضرت عبداللہ بن عتیق چند انصاری نوجوانوں کو لے کے چلے گئے, اس کے مکان میں اتری, خنجر رکھا, آر پار کر دیا. جب واپس پلٹے جناب والا سیڑھیوں سے پاؤں پھسل گیا, پنڈلی ٹوٹ گئی, اپنا امامہ کھولا کو باندھا, دربار رسالت میں حاضر ہو جاتے ہیں. اے میرے کریم رؤوف الرحیم نبی آپ کے گستاخ کو ٹھکانے لگا دیے لیکن پنڈلی ٹوٹ گئی ہے. میرے کریم نبی نے فرمایا اپنا کپڑا ہٹاؤ, کپڑا ہٹایا, میرے نبی نے خالی ہاتھ پھیرا. عبداللہ ابن عتیق فرماتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا پنڈلی ٹوٹی کون سی ہے, پھر ہم کیوں نہ کہیں دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی. بولو بولو, دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی. جناب والا مسند ابو یعلی کی حدیث خصائص الکبری کے اندر بھی موجود, حضرت قتادہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ نو حالت جنگ میں میرے نبی کے سامنے ڈھال بنے ہوئے ہیں, تیروں کی بارش ہو رہی ہے, اچانک ایک تیر آنکھ میں پیوست ہو گیا, آنکھ کا ڈھیلا باہر نکل آیا, ہاتھ پہ ڈھیلا رکھ کے حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں میرے کریم رؤوف الرحیم نبی نئی نئی شادی کی ہے, آنکھ ضائع ہو گئی ہے. میرے کریم نبی نے فرمایا صبر کا جنت ملے گی. عرض کیا میرے کریم رؤوف الرحیم نبی آنکھ میری طلب پہ عطا فرما دیجیے, جنت اپنی عطا پہ عطا. میرے نبی نے ڈھیلا اندر رکھا, خالی ہاتھ پیرا. اب حدیث کے لفظ کیا ہیں, فغر فغمزعینہ براحت فکان لا یدری ایو عینیہ اصیبت. فرمایا جب میرے کریم رؤوف الرحیم نبی نے ڈھیلا اندر رکھ کے خالی ہاتھ پیرا, پتہ ہی نہیں چلتا تھا آنکھ نکلی کون سی ہے, پھر بھی ہم نہیں بولے تو کب بولیں, دو جہاں کی نے ان کے خالی ہاتھ میں دو جہاں کی. آج نبی والا بخاری شریف حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, حدیبیہ کا مقام ہے, پانی ختم ہو گیا, پینے تک کے بھی نہیں ہے. میرے کریم نبی کے پاس حاضر ہوتے ہیں جابر, اے میرے کریم رؤوف الرحیم نبی پانی ختم ہو گیا ہے, فقط آپ کے لوٹے میں تھوڑا سا پانی ہے. میرے نبی نے خالی ہاتھ لوٹے میں ڈالا, جب ہاتھ گیا تب بھی خالی, جب باہر آیا تب بھی خالی. اب پوچھو جابر سے پینے والے کتنے تھے, بخاری کے لفظ ہے کال لو کنا مئت الف لکفانا لکفانا لکفانا. حضرت جابر فرماتے ہیں خدا کی قسم اگر ہم ایک لاکھ بھی ہوتی ہمیں پانی کافی تھا, کنا خمسا شرط مئت, لیکن اس دن ہم 1500 تھے. عجیب بات ہے, سوال یہ کتنے تھے, جواب یہ خمسا شرط مئت, ہم 1500 تھے. صحابی جواب بعد میں دیتا ہے, پہلے اپنے عقیدے اور عقیدت کا اظہار کرتا ہے. فرمایا لو کنا مئت الف لکفانا, فرمایا اگر ہم ایک لاکھ بھی ہوتے ہمیں پانی کافی تھا. اللہ حضور کے لوٹے سے تھوڑا, 1500 بندے پی بھی لیا, مشکی سے بھی بھر لیے, وضو بھی کر لیے, پانی جو کا تو موجود ہے, پھر ہم کیوں نہ کہیں دو جہاں کی نعمت ان کے خالی. آج جناب والا امام محمد بن موسیٰ مدانی مراغشی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب مصباح الزنام فی المستغیثین بخیر الانام علیہ الصلوۃ والسلام فی الیقظۃ والمنام میں فرماتے ہیں کہ حضرت ابو الخیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں 5 دن کا بھوکا, 5 دنوں کے بعد جب دربار رسالت میں پہنچا, حضور کی قبر پہ کھڑے ہو کے عرض کیا,
انا فی ضیافتک یا رسول اللہ، اے میرے نبی میں آپ کا مہمان ہوں، بھوک بڑی سخت لگی ہے. آپ فرماتے ہیں یہ بات کہہ کے میں پیچھے ہٹا، ممبر رسول سے ٹیک لگائی، نیند کا غلبہ طاری ہو گیا. خواب میں میں کیا دیکھتا ہوں، میرے نبی خواب میں میرے پاس تشریف لائے، حضور نے روٹی دی، آدھی روٹی میں نے خواب میں کھائی. ادھر مؤذن آیا، اس نے مجھے اٹھایا، اذان کا وقت ہو چکا ہے. جب میری آنکھ کھلی، آدھی روٹی میرے ہاتھ کے اندر. پھر ہم کیوں نہ کہیں دو جہاں کی ان کے خالی ہاتھ میں، دو جہاں کی نے سمن زیت جام. بیان بہت طویل ہے، بہت سی حدیث اس وقت مجھے یاد ہیں، لیکن وقت بھی کافی بیت چکا ہے اور گرمی خود میں بڑی شدید محسوس کر رہا ہوں، اور آپ حضرات کے یہاں بیٹھنا یقیناً مجھے شاق گزر رہا ہے، اس لیے میں یہیں پہ اختتام کروں گا. اچھا بھائی، شرافت صاحب نے مجھے حکم دے دیا، بابا فرید والا واقعہ، تو میں انشاءاللہ ان کی خواہش ہے پوری کروں گا. اور وہ واقعہ ہے بھی پنجابی کے اندر جو آپ نے سنا ہوا ہے. اللہ بس کوئی اور فرمائش تو نہیں ہے، ماشاءاللہ بن نیڑو راضی ہو گیا. اللہ سامنے زید شام طالب علم مٹکے چکے پانی بھرن چلے، بابا فرید رحمت اللہ علیہ ٹپے تے بیٹھے نے. بابا فرید فرمایا پترو کدھر جاندے ہو؟ آکھے بابا جی مدرسے دا پانی کھارا وے. او سامنے میٹھا چشمہ پانی بھرن چلے. بابا فرید فرمایا پترو اتنا دور کیوں جاندے ہو؟ اے مدرسے دا کھارا پانی میرے کو لے کرو، میں میٹھا کر دیتا کرسا. طالب علم کھارے پانی دے مٹکے بھری، بابا فرید دے سامنے رکھی. بابا فرید رحمت اللہ علیہ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھی، پھونک ماری، سارے مٹکے مٹھی ہو گئی. طالب علم مٹکے چکے مدرسے، محتمم پوچھے پترو جلدی کیوں آ گئے ہو؟ اکی استاد جی چشمے تے جان دی لوڑ ہی نہیں پی، ڈبی تے بابا بیٹھا وی، ایک بار سورہ فاتحہ پڑھی، پھونک ماری، سارے مٹکے مٹھی ہو گئی. اکی لے سورہ فاتحہ دا سانوں بھی آن دیئے. جناب والا مٹکے بھر کے بہ گئی، پڑ پڑ بھوکا مار، ایک مٹکا مٹھا نہیں ہویا. طالب علم بابا فرید کل گئے، بابا جی تسا ایک بار سورہ فاتحہ پڑھی، بھوک ماری، سارے مٹکے مٹھے ہو گئے. اسا بھوکا مار مار تھک گئی، ایک مٹکا مٹھا نہیں ہویا. بابا فرید فرمایا پترو زبان بھی تے فرید علی ہوئے.